رمضان کا چاند نظر آیا، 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 اللہ اللہ سبحان اللہ، اللہ اللہ سبحان اللہ، اللہ اللہ سبحان اللہ، اللہ اللہ سبحان اللہ، رمضان کا چاند نظر آیا، رمضان کا چاند نظر آیا، ہر لب پہ خوشی کے ترانے ہیں، لوٹے رحمت کے خزانے ہیں، ہر لب پہ خوشی کے ترانے ہیں، لوٹے رحمت کے خزانے ہیں، پرچم ہے کرم کا لہرایا، پرچم ہے کرم کا لہرایا، رمضان کا چاند نظر آیا، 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 اللہ اللہ سبحان اللہ، اللہ اللہ سبحان اللہ، اللہ اللہ سبحان اللہ، اللہ اللہ سبحان اللہ، رمضان کا چاند نظر آیا، رمضان کا چاند نظر آیا، جنت کے کھلے ہیں در سارے، جنت ہی بنے ہیں گھر سارے، جنت کے کھلے ہیں در سارے، امی ابو دادی آپ بھی بھائی جان سب بہت خوش ہیں، اور میرے لیے بہت سارے گفٹ بھی لائے ہیں، میں بھی بہت خوش ہوں، لیکن میری اصل خوشی تب ہوگی جب اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے راضی ہوں گے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر کسی نے روزہ رکھ کر بھی بدزبانی اور جھوٹ نہ چھوڑا تو اللہ کو اس کا کھانا پینا چھوڑ دینے کی کوئی ضرورت نہیں۔ اس رمضان میں میں اللہ تعالیٰ سے یہ پرومس کرتی ہوں کہ میں نمبر ون جھوٹ بات نہیں بولوں گی، نمبر ٹو میں بیگ بیٹنگ نہیں کروں گی، نمبر تھری میں غصہ نہیں کروں گی، نمبر فور میں نعمتوں کی نا شکر گزاری نہیں کروں گی، نمبر فائیو اپنے والدین اور بڑوں کا ہمیشہ احترام کروں گی، اور کبھی بھی لڑائی جھگڑا نہیں کروں گی، اور سب سے امپورٹنٹ بات کہ میں اپنے اندر صبر و برداشت کی صفت کو پیدا کروں گی، کیونکہ یاد رکھیں روزے کا اصل مقصد یہی ہے کہ میں اخلاق و کردار کی تمام کوالٹیز کو اپناؤں۔ کیا آپ نے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کو اپنایا اور اسے اپنا طرز زندگی بنایا؟ سوچئے۔ جنت ہی بنے ہیں گھر سارے، ہے خیر و برکت سرمایا، ہے خیر و برکت سرمایا، رمضان کا چاند نظر آیا، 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 رمضان کا چاند نظر